محترم جناب محمد جسیم ہاشمانی صاحب یوسن، السلام علیکم۔ آپ کا سوال ہمیں موصول ہوا، جواب حاضرات کی یاد فرمانے کا شکریہ۔ آپ نے پوچھا، میں آپ کا مریض، کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ براہ کرم مجھے یہ بتائیے کہ کمپیوٹر سائنس یا بزنس مینجمنٹ میں سے کس شعبے میں مجھے اپنا مستقبل بنانا چاہیے، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ اپنی تعلیم کو استعمال میں لاتے ہوئے دین کا بھی کام کروں۔ محترم محمد جسیم صاحب، اگر آپ کا رجحان کمپیوٹر کی طرف ہے تو آپ یوں کریں کہ کمپیوٹر سائنس جو ہے وہ آپ اختیار کریں، اور اس میں سافٹ ویئر انجینئرنگ والا شعبہ جو ہے وہ اپنا، امید ہے کہ اس سے دین کی خدمت ہو۔